अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। मुल्क पारस के बादशाह का एक बेटा था। उसका नाम शहजादा खुसरो था। ये शहजादा जब बड़ा हुआ तो रातों को अपना भेष बदलकर और एक वजीर को साथ लेकर शहर की सैर को जाया करता था, और लोग जो आपस में मिलकर पोशीदा बातें करते वो छुपकर सुनता। कुछ दिनों के बाद शहजादे का बाप खुदा के पास चला गया तो शहजादा खुसरो अपने बाप के तख्त पर बैठा और अपने नाम का खुतबा और सिक्का जारी किया। बादशाह बनकर भी शहजादे ने अपनी आदत न छोड़ी। वो हर रात को अपना बादशाही लिबास उतार कर फकीरी गुदड़ी ओढ़ लेता और वजीर को साथ लेकर तमाम शहर में फिरता और देखता कि उसके राज में क्या हो रहा है। इस तरह उसे उस शहर का सब हाल खूब मालूम रहता और लोगों को खबर भी नहीं होती कि बादशाह रात को हम लोगों में आता है। एक रोज रात को बादशाह एक गली में गया। उस गली में एक छोटा सा घर था। उसमें मिट्टी का एक चिराग जल रहा था और कुछ औरतें बैठी आपस में बातें कर रही थीं। बादशाह वहां खड़ा हो गया और बातें सुनने लगा। उसे 3 लड़कियों की आवाजें आईं जो अपने बिछौने पर लेटी आपस में बातें कर रही थीं। बादशाह कान लगाकर सुनने लगा तो एक लड़की ये कह रही थी कि बहन, मेरा तो ये जी चाहता है कि मेरी शादी बादशाह खुसरो के नान बाई से हो जाए, फिर मैं वो मजेदार रोटी खाया करूं जो बादशाह के लिए पकती हैं और तुम मुझे देख देख कर ललचाया करो। मंझली बहन बोली कि मेरा तो यूं जी चाहता है कि मेरी शादी बादशाह के बावर्ची से हो जाए, फिर तो मैं वो उम्दा उम्दा खाने खाया करूं जो रोटी से भी ज्यादा मजेदार हों और तुम देख देख कर तरसा करो। छोटी बहन सबसे ज्यादा खूबसूरत और अक्लमंद थी। वो बोली कि तुम बहुत नदीदी हो, खाने के लिए बादशाह के नौकरों से शादी करना चाहती हो। अगर मेरा बस चले तो मैं अपनी शादी बादशाह खुसरो से करूं कि मलका बन जाऊं, खुद भी अच्छी तरह रहूं और औरों को भी आराम पहुंचाऊं। बादशाह उन तीनों बहनों की बातें सुनकर खुश हुआ। वजीर साथ था। उससे कहा कि तुम इस घर को अच्छी तरह से पहचान लो। सुबह को मैं तुम्हें भेजूंगा कि इन तीनों लड़कियों को मेरे हुजूर में हाजिर करो। वजीर ने उस घर को खूब अच्छी तरह से देखकर पता याद कर लिया। फिर बादशाह और वजीर दोनों यूं ही चक्कर लगाते और बातें सुनते अपने महल को आ गए। सुबह को उठकर बादशाह जब अपने जरूरी कामों से खाली हुआ तो उसने वजीर को भेजा कि उन लड़कियों को ले आओ। वजीर गया और लड़कियों को ले आया। बादशाह ने लड़कियों की तरफ देखा और कहा, रात को तुम तीनों क्या बातें कर रही थीं? सब सच सच मुझसे कह दो। खबरदार, झूठ मत बोलना वरना सजा दूंगा। मैंने तुम्हारी सब बातें सुन ली हैं। अब मैं ये चाहता हूँ कि तुम उन बातों को मेरे सामने दोहराओ। ये सुनकर तीनों लड़कियों ने मारे शर्म के अपने सर नीचे कर लिए और एक दूसरे की तरफ देखने लगी। बादशाह ने कहा, डरो मत और सब सच सच कह दो, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। हाँ, अगर झूठ बोला तो जरूर सजा दूंगा। तब लड़कियों ने पिछली रात की सब बातें बादशाह के सामने जो की तो बयान कर दी। बादशाह ने उसी वक्त बड़ी बहन की शादी नानबाई से और मंझली की बावर्ची से कर दी और छोटी बहन को अपनी शादी के लिए रखा और हुक्म दिया कि शादी की खूब तैयारियां की जावे। चुनांचे फौरन शादी की तैयारियां होने लगी और बड़ी धूमधाम और शाही शान से खुसरो बादशाह की शादी छोटी लड़की से हो गई और बादशाह ने छोटी लड़की से शादी करके उसे मलका पारिस का खिताब दिया। छोटी बहन की ये इज्जत और मर्तबा देखकर दोनों बड़ी बहनें उससे बहुत जलने लगी और कहने लगी कि बादशाह ने हमारे साथ बहुत बेइंसाफी की कि हम बड़ी बहनों की शादी तो अपने नौकरों से की और हमारी छोटी बहन को अपनी मलका बना लिया। अब कोई ऐसी तरकीब करो कि किसी तरह से बादशाह हमारी छोटी बहन का दुश्मन हो जाए और उसकी इज्जत ना करे। गरज ये दोनों बहनें उस बेचारी से ऐसी जलने लगी कि बस चलता तो उसे कच्ची को चबा जाती। उनकी मलका बहन ऐसी नेक और अच्छी बीबी थी कि वो अपनी दोनों बहनों की बहुत खातिर करती और उन्हें अच्छी अच्छी चीजें दिया करती थी। मगर ये दोनों बहनें दिन रात इसी फिक्र में रहती थी कि किसी तरह ऐसी तदबीर करें कि अपनी छोटी बहन को बादशाह की नजरों से गिरा दे। एक दफा ऐसा हुआ कि उनकी छोटी बहन मलका को बुखार आने लगा। ये दोनों बहनें उसके मिजाज पुरसी को आईं और मलका से कहने लगीं, तुम्हारी बीमारी से हमको बहुत फिक्र रहता है, अगर कहो तो हम दोनों बहनें इस जगह तुम्हारी खिदमत में रहा करें और अपने हाथ से तुम्हारा काम किया करें। मलका ने कहा, मुझे इससे बढ़कर और किस बात की खुशी होगी कि तुम दोनों बहनें मेरे पास रहो, मगर मैं बादशाह सलामत की इजाजत के बगैर नहीं रख सकती। तुम अपने अपने शौहरों से कहो कि बादशाह सलामत से इजाजत ले ले। अगर उन्होंने इजाजत दे दी तो फिर शौक से मेरे पास रहना। ये सुनकर दोनों बहनों ने अपने अपने शौहरों को बादशाह के हुजूर में भेजा और मलका के पास रहने की इजाजत मांगी। बादशाह ने अपनी मलका से पूछा, तुम्हारी क्या सलाह है?
تمہاری بہنوں کو تمہارے پاس بلا دوں؟ ملکہ نے کہا آپ کی مہربانی ہوگی، بلوا دیں، وہ میری بہنیں ہیں، میرے پاس رہیں گی تو مجھے بہت خوشی ہوگی اور مجھے ان سے آرام پہنچے گا۔ بادشاہ نے فوراً حکم دیا ملکہ کی دونوں بہنوں کو بلایا جائے۔ جب دونوں بہنیں محل میں آ گئیں تو بہت خوش ہوئیں کہ اب ہمیں کوئی نہ کوئی موقع ایسا مل جائے گا کہ ہم ملکہ کی خبر لے لیں گے۔ ملکہ کچھ دنوں بیمار رہی، پھر تھوڑے دنوں کے بعد خدا نے اسے ایک بہت ہی خوبصورت بچہ بخشا۔ اس بچے کو دیکھ کر ملکہ کی بہنیں اور بھی زیادہ جل گئیں اور سمجھی کہ اب تو بادشاہ سلامت اس کی حد سے زیادہ خاطر کریں گے، کیونکہ یہ بیٹے کی ماں بن گئی اور بیٹا بھی ایسا خوبصورت کہ جیسے چاند کا ٹکڑا۔ ملکہ کی بہنوں نے کیا کام کیا کہ جلدی جلدی اس بچے کو ایک کمبل میں لپیٹا اور پٹاری میں رکھ کر اس کا منہ بند کر دیا۔ ملکہ کے محل میں ایک نہر بہتی تھی، انہوں نے اس پٹاری کو نہر میں ڈال دیا اور کتے کا ایک مرا ہوا پلہ لا کر ملکہ کے پاس رکھ دیا اور اس نے کہا کہ تمہارے ہاں تو کتے کا پلہ پیدا ہوا ہے۔ ملکہ یہ سن کر چپکی ہو گئی۔ بادشاہ کو بہت خوشی ہو رہی تھی کہ شہزادہ پیدا ہوگا اور میں اسے دیکھوں گا۔ جب اسے یہ خبر پہنچی کہ میرے محل میں کتے کا پلہ پیدا ہوا ہے تو بادشاہ کو اس سے بہت رنج ہوا اور اس نے حکم دیا کہ ملکہ کو جان سے مار دو۔ وزیر نے عرض کیا کہ حضور ایسا ظلم نہ کرے، خدا کی مرضی میں انسان کا زور نہیں چلتا، جو کچھ ہوا خدا کی مرضی سے ہوا، آپ ملکہ کو معاف فرمائیں، اس بات میں بیچاری ملکہ کا کیا قصور ہے؟ غرض وزیر نے بہت سمجھایا بجھایا تو بادشاہ کا غصہ کچھ کم ہوا اور اس نے ملکہ کو معاف کر دیا۔ اب ذرا اس پٹاری کا حال سنو۔ جب ان ظالم بے درد خالاؤں نے اس معصوم پھول کو پٹاری میں بند کر کے نہر میں ڈالا تو پٹاری بہتے بہتے باغ کی نہر میں چلی گئی۔ اس وقت باغ کا داروغہ باغ میں صفائی کروا رہا تھا اور نہر کے پاس کھڑا تھا۔ اس نے جو دیکھا کہ ایک پٹاری بہتی چلی آ رہی ہے، فوراً مالی کو حکم دیا کہ اس پٹاری کو پکڑ لو۔ مالی پٹاری کو لے کر داروغہ کے پاس آیا۔ جب داروغہ نے پٹاری کا منہ کھولا تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک خوبصورت پھول سا بچہ اس پٹاری میں پڑا چسر چسر اپنا انگوٹھا چوس رہا ہے۔ داروغہ سمجھ گیا کہ یہ بچہ محل کی طرف سے بہتا ہوا آیا ہے اور محل کی کسی بیگم کا ہے، مگر مجھے کیا ضرورت ہے کہ اس بچے کا حال پوچھوں؟ میری کوئی اولاد نہیں، خدا نے اپنے فضل سے مجھے ایسا خوبصورت بیٹا بخشا۔ بس وہ اس بچے کو لے کر اپنی بیوی کے پاس گیا اور کہا کہ لو بیوی، اللہ نے ہمیں فرزند بخشا ہے، اب تم کوئی انا منگاؤ اور اسے دودھ پلوا کر پالو۔ داروغہ کی بیوی نے بہت محبت سے اس بچے کو گود میں لیا اور اس کے لیے فوراً انا بلوائی۔ عمدہ عمدہ کپڑے، نہالچے، گدے، تکیے، چاندی کی پلنگڑی، سب چیزیں تیار کی اور بہت آرام کے ساتھ اس بچے کو پالنے لگی۔ جب 1 سال گزرا تو خدا نے اس ملکہ کو ایک اور خوبصورت فرزند بخشا۔ اب کی دفعہ پھر ملکہ کی دشمن بہنوں نے اس بچے کو بھی پٹاری میں بند کر کے نہر میں بہا دیا اور خبرداروں سے بادشاہ کو خبر دی کہ اب کی بار آپ کے ہاں بلی کا بچہ ہوا ہے۔ بادشاہ کو سن کر پہلے سے بھی زیادہ غصہ آیا اور کہا کہ ایسی خراب ملکہ کو ضرور مار ڈالنا چاہیے جس کے ہاں جانوروں کے بچے پیدا ہوتے ہیں۔ مگر وزیر نے پھر کہہ سن کر بادشاہ کو ملکہ کے مارنے سے روکا اور اس کے غصے کو ٹھنڈا کیا۔ یہ بچہ بھی بہتے بہتے داروغہ ہی کے ہاتھ لگا اور داروغہ نے اسے بھی اپنی بیوی کے حوالے کر دیا۔ وہ بہت خوش ہوئی کہ اللہ نے ہمیں ایسے خوبصورت بچے بخشے جیسے بادشاہوں کے ہوتے ہیں۔ وہ بڑی خاطر سے انہیں پالنے لگی۔ 1 برس گزرنے پر پھر ملکہ کے ہاں بچہ پیدا ہوا۔ اب کی دفعہ لڑکی ہوئی۔ یہ لڑکی بھی ایسی خوبصورت تھی جیسے چاند کا ٹکڑا۔ اس کی ظالم خالاؤں نے اسے بھی اسی طرح پٹاری میں ڈال نہر میں بہا دیا اور خدا کی قدرت سے یہ لڑکی بھی بہتی بہتی داروغہ کے ہاتھ لگ گئی اور داروغہ نے اسے بھی لے جا کر اپنی بیوی کے حوالے کر دیا۔ بیوی بہت خوش ہوئی کہ خدا نے بیٹی کا ارمان بھی پورا کر دیا۔ اب کی دفعہ ملکہ کی شریر بہنوں نے یہ مشہور کر دیا کہ ملکہ کے ہاں چھچوندر پیدا ہوئی ہے۔ جب بادشاہ نے یہ سنا کہ اب کی دفعہ چھچوندر ہوئی ہے تو اس کے غصے کی کوئی حد نہ رہی۔ اس نے اپنے وزیر کو حکم دیا، اس ملکہ کو فوراً محل سے نکال دو اور جان سے مار ڈالو۔ یہ آدمی نہیں کوئی بلا ہے اور اگر یہ جیتی رہی تو تھوڑے دنوں میں طرح طرح کی بلاؤں سے میرا محل بھر دے گی، میں اس سے ڈرتا ہوں۔ یہ سن کر وزیر بادشاہ کے پاؤں پر گر پڑا اور عرض کیا، حضور میری مجال نہیں کہ میں حضور کا حکم نہ مانوں، مگر سچ یہ ہے کہ ملکہ کا اس میں کچھ بھی قصور نہیں ہے، یہ خدا کی مرضی ہے، وہ جو چاہے سو کرے۔ آپ ملکہ کو ماریں گے تو خدا بہت ناراض ہوگا، اس واسطے بہتر ہے کہ آپ ملکہ کو کسی اور محل میں بھیج دیں۔
اور اگر حضور اس سے بیزار ہیں تو اس کی صورت نہ دیکھے۔ بادشاہ نے اس بات کو مان لیا اور حکم دیا کہ جامع مسجد کے پاس ایک قید خانہ بنا کر ملکہ کو اس میں قید کر دو، اور حکم دو کہ جو نمازی ادھر سے گزرے ملکہ پر تھوک جایا کرے۔ وزیر یہ سن کر چپکا ہو گیا اور دل میں سوچا کہ خیر ملکہ کی جان تو بچ گئی، یہی غنیمت ہے۔ اس کے بعد وزیر نے قید خانہ تیار کروایا اور ملکہ کو مسجد کے پاس اس میں پہنچا دیا۔ جو نمازی آتا وہ بادشاہ کے حکم کے بامعجب ملکہ کے منہ پر تھوکتا اور اس کا حال پوچھتا کہ اس نے کیا تقصیر کی جو ایسی سخت سزا پائی۔ جب لوگ اس کی تقصیر بتاتے تو سب یہی کہتے کہ ملکہ کا اس میں کچھ قصور نہیں۔ پھر سب نمازی نماز پڑھ کر خدا سے دعا کرتے کہ اے خدا تو اس ملکہ کی سختی معاف کر اور اس پر اپنا رحم فرما۔ ان تینوں بچوں کو داروغہ اور اس کی بیوی بہت محبت اور پیار سے پالتے تھے۔ داروغہ نے ایک شہزادے کا نام بہمن رکھا اور دوسرے کا پرویز اور تیسری شہزادی کا نام پریزاد رکھا۔ جب یہ تینوں بچے بڑے ہوئے تو داروغہ نے ان کے لیے استاد مقرر کیے اور جس قدر علم تھے وہ سب ان کو سکھائے پڑھائے۔ تھوڑے ہی دنوں میں ان بچوں نے اتنا پڑھ لیا کہ ان کے استاد کہنے لگے کہ یہ تو ہم سے بھی زیادہ لائق ہو گئے ہیں۔ پھر داروغہ نے ان کو گھوڑے کی سواری، تیر اندازی، نیزہ بازی اور سپاہ گیری کے تمام فن سکھائے۔ ان بچوں نے وہ بھی خوب اچھی طرح سیکھ لیے۔ پریزاد کو گانے اور باجا بجانے کا بہت شوق تھا۔ اس نے کامل استاد رکھ کر گانا سیکھا اور اس فن میں کمال پیدا کیا۔ غرض تھوڑے ہی دنوں میں تینوں بچے تمام کاموں میں ہوشیار ہو گئے۔ داروغہ ان خوبصورت لائق بچوں کو دیکھ کر بے حد خوش ہوتا تھا اور دونوں میاں بیوی انہیں اس طرح جانتے تھے جیسے ان کے اپنے ہی بچے ہیں۔ یہ تینوں بچے بھی انہیں اپنا ماں باپ سمجھتے تھے۔ کچھ عرصے بعد خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ داروغہ کی بیوی مر گئی۔ بچوں کو اس کے مرنے کا بے حد رنج ہوا، مگر داروغہ نے سمجھا بجھا کر انہیں بہلا لیا۔ داروغہ کا گھر چھوٹا سا تھا، اس واسطے اس کا جی اس بات سے خوش نہیں ہوتا تھا کہ ایسے خوبصورت بچوں کو میں ایسے غریب گھر میں رکھوں۔ آخر اس نے شہر سے باہر بہت سی زمین مول لی اور بڑی محنت اور کوشش سے ایک بہت خوشنما محل بنوایا اور اس میں طرح طرح کے نقش اور بیل بوٹے بنوائے۔ پھر بہت اعلیٰ قسم کا اسباب خرید کر اس محل میں سجایا۔ محل کے ساتھ ایک خوبصورت باغ بنوایا اور اس میں بہت عمدہ اور قسم قسم کے پھل پھول لگائے۔ اس کے علاوہ اس نے ایک بہت بڑی شکار گاہ بنوائی اور اس میں طرح طرح کے جانور پالے کہ دونوں شہزادے اور ان کی بہن اس میں شکار کھیلا کریں۔ جب یہ سب کچھ بن کر تیار ہو گیا تو داروغہ بادشاہ کے حضور میں گیا اور بادشاہ خسرو سے عرض کیا، حضور مجھے اجازت دیں کہ میں شہر سے باہر جا کر اپنے نئے مکان میں رہوں۔ بادشاہ داروغہ پر بہت مہربان تھا اور جو کچھ داروغہ کہتا تھا اسے مانتا تھا۔ اس نے اجازت دے دی کہ شوق سے رہو۔ داروغہ یہ اجازت لے کر اپنے بچوں سمیت نئے محل میں چلا گیا اور آرام سے رہنے سہنے لگا۔ اس کے تینوں بچے اس محل میں بہت خوش رہتے تھے کیونکہ ان کے آرام کا وہاں تمام سامان موجود تھا۔ کھاتے پیتے کھیلتے اور ہر طرح خوشیاں مناتے تھے۔ محل میں آنے کے تھوڑے دنوں بعد داروغہ بیچارہ بیمار ہو گیا۔ تینوں شہزادے شہزادی یہ نہیں جانتے تھے کہ داروغہ ہمارا اصلی باپ نہیں ہے، اس واسطے انہیں داروغہ سے ویسی ہی محبت تھی جیسی اولاد کو ماں باپ سے ہوتی ہے۔ تینوں کو داروغہ کی بیماری کا بہت رنج ہوا اور انہوں نے ہر طرح اس کی دوا دارو میں دوڑ دھوپ کی مگر کچھ فائدہ نہ ہوا۔ اس حالت میں داروغہ نے کئی دفعہ ارادہ کیا کہ وہ ان بچوں پر یہ بات کھول دے کہ تم کون ہو اور میں نے تمہیں کہاں سے پایا، مگر وہ ایسا سخت بیمار تھا کہ اس سے بولا تک بھی نہ جاتا تھا۔ وہ سوچتا تھا کہ ذرا آرام ہو تو ان بچوں کو سب حال بتاؤں، مگر اسے کچھ آرام نہ ہوا اور مرتے وقت وہ صرف اتنا کہہ سکا کہ میرے پیارے بچوں، تم عزت اور نیک نامی کے ساتھ رہنا اور ایک دوسرے کے ساتھ کبھی جھگڑا نہ کرنا۔ داروغہ نے اتنا ہی کہا تھا کہ اس کا دم نکل گیا اور بیچارے تینوں بچے حیران پریشان رہ گئے۔ تینوں کو از حد رنج ہوا اور انہوں نے روتے روتے اپنا برا حال کر لیا، مگر کب تک روتے؟ آخر تینوں نے مل جل کر اپنے باپ کو دفن کیا اور کچھ دنوں تک اس کا رنج کر کے جس طرح ہو سکا صبر کر لیا۔ یہ تینوں بہن بھائی بہت محبت کے ساتھ مل جل کر رہا کرتے تھے۔ ایک دن کا ذکر ہے کہ دونوں بھائی تو مل کر شکار کو گئے اور بہن اکیلی گھر میں رہ گئی۔ تھوڑی دیر میں ایک بڑھیا محل کے دروازے پر آئی اور آواز دے کر کہنے لگی، اے بسنے والو، اگر اجازت دو تو میں اندر آؤں اور نماز پڑھوں، پھر چلی جاؤں گی۔ شہزادی نے اپنی خواصوں سے کہا،
इस गरीब बुढ़िया को अंदर आने दो। जब वो बुढ़िया अंदर आई तो शहजादी ने देखा कि अच्छी बुजुर्ग बुढ़िया है, हाथ में लंबी सी तस्बीह है और कंधे पर जा नमाज है। बुढ़िया ने आते ही जा नमाज बिछाई और नमाज पढ़कर वजीफा पढ़ने लगी। शहजादी ने ख्वासों को हुक्म दिया कि बुढ़िया नमाज पढ़ ले तो जाने ना देना, बल्कि मेरा महल दिखाना और मेरे पास लाना। जब बुढ़िया नमाज पढ़ चुकी तो शहजादी की ख्वासें गईं और बुढ़िया को महल दिखाया। बुढ़िया महल देखकर कहने लगी कि किसी बहुत ही सलीके वाले कारीगर का बनाया हुआ मालूम होता है। फिर ख्वासें उसे शहजादी के पास ले गईं। शहजादी ने कहा, अम्मा तुम कहाँ से आई हो? आओ थोड़ी देर मेरे पास बैठकर बातें करो। बुढ़िया नीचे फर्श पर बैठने लगी, लेकिन शहजादी ने उसे अपने बराबर बिठा लिया। इतने में ख्वासें दस्तरखान लाईं और करीने से बिछाकर उस पर सोने चांदी के बर्तनों में कुलचे, रोटियां और मेवे लाकर चुने और तश्तरियों में कई किस्म की मिठाइयां लाकर करीने से चुनी। फिर शहजादी ने बुढ़िया से कहा कि बड़ी अम्मा तुम थकी हुई हो और भूखी मालूम होती हो, कुछ नाश्ता करो। बुढ़िया ने कहा, बेटी खुदा तुम्हारा बहुत बड़ा इकबाल करे, मैंने तो अच्छे खाने खाने छोड़ दिए हैं, खैर तुम्हारी खुशी से कुछ खा लेती हूँ। आखिर बुढ़िया ने कुछ थोड़ा सा नाश्ता किया और शहजादी से बातें करने लगी। बातों बातों में शहजादी ने पूछा, बड़ी अम्मा मेरा महल कैसा है? बुढ़िया ने कहा, बेटी खुदा तुम्हें इसमें रसना बसना नसीब करे, महल बहुत खूबसूरत बना हुआ है और सब असबाब भी बहुत करीने और मौके से रखा है। शहजादी ने पूछा, कोई और चीज भी इस महल में होनी चाहिए या नहीं? बुढ़िया ने कहा, ये तुम मुझसे क्यों पूछती हो? शहजादी बुढ़िया के पीछे पड़ गई कि नहीं मैं तो जरूर पूछूंगी। लाचार बुढ़िया ने कहा, अगर इसमें 3 चीजें और हों तो तुम्हारा मकान बस बहशत बन जाए और फिर इसमें किसी चीज की कसर ना रहे। शहजादी ने कहा कि बड़ी अम्मा वो क्या चीजें हैं? बुढ़िया ने कहा, बेटा एक तो बुलबुल हजार दास्तान है, जिस वक्त वो खुश आवाजी से बोलती है हजारों जानवर उसके गिर्द जमा हो जाते हैं और उसके साथ मिलकर गाते हैं। दूसरे एक गवैया दरख्त है, उसके पत्ते चिकने होते हैं और जब वो हवा से हिलते हैं तो उनमें से ऐसे उम्दा राग निकलते हैं कि सुनने वाले दंग रह जाते हैं। तीसरा सुनहरा पानी है, उस पानी का एक कतरा किसी ठिलिये में डालकर रख दो तो फौरन भर जाती है और ऐसा फव्वारा छूटता है जो कभी बंद ही नहीं होता। देखने वाले उस फव्वारे को देख देख कर वाह वाह करते हैं। शहजादी को उन तीनों चीजों का नाम सुनकर इस कदर शौक हुआ कि वो बुढ़िया की मिन्नतें करने लगी कि मुझे उनके मिलने का पता बताओ। बुढ़िया ने कहा, बेटी तुम्हारे महल से 20 दिन की राह पर एक जगह है, वहाँ एक आदमी बैठा है, तुम उससे उन चीजों का पता पूछना, वो ठीक राह बता देगा, उसे सब पता मालूम है। बुढ़िया ये सब हाल बयान करके घर चली गई। जब बुढ़िया शहजादी को इन चीजों का पता बताकर अपने घर चली गई तो शहजादी फिक्रमंद होकर बैठ गई और सोचने लगी कि किस तरह ये तीनों चीजें लाऊं और अपने महल में सजाऊं। अभी वो इन बातों को सोच ही रही थी कि उसके बड़े भाई आ गए और बहन को परेशान देखकर फिक्र की वजह पूछने लगे। शहजादी ने टालना चाहा मगर उसके भाई उसके पीछे पड़ गए और कहा, जब तक तुम सब हाल ना बताओगी हम खाना तक भी ना खाएंगे। तब शहजादी ने कहा, भाईजान आज मुझे एक बुढ़िया ने बताया है कि हमारे बाप ने जो महल बनाया है ये बहुत उम्दा है, मगर इसमें 3 चीजें और हों तो खूब ही उम्दा हो जाए। एक तो बोलने वाली चिड़िया, दूसरे गाने वाला दरख्त और तीसरे सोने का पानी। जब से मैंने उनका हाल सुना है मेरा जी चाहता है कि जिस तरह हो ये तीनों चीजें मुझे मिल जाएं। बड़े भाई बहमन ने कहा कि बहन तुम कुछ फिक्र ना करो, मैं कल सुबह ही इन चीजों के लेने को जाता हूँ और बहुत जल्द ये चीजें लाकर देता हूँ। इस पर छोटा भाई बड़े भाई से कहने लगा, आप बड़े हैं, आप घर में रहें, मैं अपनी बहन की चीजें लाऊंगा। बड़े भाई ने कहा कि नहीं, तुम बुआ के पास रहो, मैं खुद ले आऊंगा, ये सफर का मामला है, मुझे ही जाना चाहिए। दूसरे दिन सुबह ही उठकर शहजादा बहमन ने सफर का सामान दुरुस्त किया और घोड़े पर सवार होकर रुखसत होने लगा। इस पर शहजादी का दिल भर आया और कहने लगी, भाईजान मैं तुमसे कभी जुदा नहीं हुई, तुम ना जाओ, मुझे इन चीजों के ना मिलने से इतना रंज ना होगा जितना तुम्हारे जाने से दिल दुखता है। बहमन ने कहा, बहन तुम कुछ फिक्र ना करो, मैं बहुत जल्द तुम्हारी चीजें ले आऊंगा। उस जमाने में ना रेल थी न डाक कि एक दूसरे को एक दूसरे की खबर मिलती, इसलिए शहजादी ने भाई से कहा, भाई इतने दिन तुम्हारी खैरियत मालूम ना होने से मुझे बहुत रंज होगा, तुम तो ना ही जाओ।
اس پر شہزادے نے اپنی کمر سے قرولی کھول کر بہن کو دی اور کہا تم اسے دیکھ لیا کرنا، جب تک یہ صاف رہے جاننا کہ میں خوش ہوں، اور جب اس میں سے خون ٹپکتا نظر آئے تو جان لینا کہ میں زندہ نہیں۔ شہزادہ بہمن اپنی بہن اور بھائی کو سب کچھ سمجھا بجھا کر گھر سے نکل پڑا۔ شہزادہ چلتے چلتے 20 دن میں اس جگہ پر پہنچا جہاں کا پتہ بہن نے بتایا تھا۔ کیا دیکھتا ہے کہ ایک بہت بڑا گھنا درخت ہے اور اس کے ساتھ ایک جھونپڑی بنی ہوئی ہے۔ درخت کے نیچے ایک بہت بوڑھا فقیر سر پر لمبی سی ٹوپی اوڑھے بدن پر چٹائی لپیٹے بیٹھا ہے۔ اس آدمی کی عمر اس قدر بڑی تھی کہ اس کی بھویں تک سفید ہو گئی تھیں، مونچھیں اتنی لمبی تھی کہ ان سے منہ ڈھکا ہوا تھا۔ اس کی داڑھی اور ہاتھ پاؤں کے ناخن بہت بڑے ہوئے تھے، غرض اس کی شکل ایسی ہو گئی تھی کہ دیکھ کر ڈر لگتا تھا۔ شہزادہ پہلے تو اسے دیکھ کر ڈرا، مگر پھر گھوڑے کو آگے بڑھایا اور فقیر کے پاس آ کر گھوڑے سے اتر کر اسے سلام کیا اور کہا اے بزرگ بابا، خدا آپ کی عمر اس سے بھی زیادہ بڑی کرے۔ پیر مرد نے شہزادے کے سلام کا جواب اشارے سے دیا۔ اس کی مونچھیں اس قدر بڑی تھی کہ وہ بول نہیں سکتا تھا۔ شہزادے نے عرض کیا اگر اجازت ہو تو میں آپ کی مونچھیں اور بھویں قطر کر درست کر دوں۔ پھر پیر مرد نے اشارے سے کہا اچھا۔ تب شہزادے نے اپنی جیب سے کینچی نکالی اور پیر مرد کی بھویں اور مونچھیں کاٹ کر چھوٹی کی۔ ان کے کٹتے ہی درویش کی شکل آدمیوں کی سی معلوم ہونے لگی۔ تب شہزادے نے کہا میرے پاس آئینہ نہیں ہے، ورنہ میں آپ کو دکھاتا کہ اب آپ کی شکل نوجوانوں کی سی ہو گئی ہے۔ بوڑھا درویش شہزادے کی خوشامد کی باتوں سے خوش ہوا۔ سچ ہے جو خوشامد کرے خلق اس سے سدا راضی ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ خوشامد سے خدا راضی ہے۔ درویش نے کہا میں تمہاری اس مہربانی سے بہت خوش ہوا۔ تمہارا جو کام میرے لائق ہوگا میں بڑی خوشی سے کروں گا۔ تم اس جنگل ویرانے میں کیوں آئے ہو؟ اگر کوئی کام ہے تو مجھے بتاؤ، میں لائق ہوا تو میں خوشی سے کر دوں گا۔ تب شہزادے نے اپنا مطلب بیان کیا اور کہا مجھے اس جگہ کا پتہ بتاؤ جہاں سے بولتی چڑیا اور گانے والا درخت اور سونے کا پانی ملے۔ بوڑھا درویش یہ بات سنتے ہی ایسا پریشان ہوا کہ اس کی آنکھیں اور منہ کھلا کا کھلا رہ گیا اور آخر اس نے سر نیچا کر لیا۔ شہزادے نے کہا اے بزرگ بابا، اگر تم کو اس جگہ کا پتہ معلوم نہیں ہے تو خیر جواب دے دو، کسی اور سے پوچھ لوں گا، تم فکر نہ کرو۔ درویش نے کہا اے فرزند، مجھے اس جگہ کا پتہ نشان خوب یاد ہے، مگر میں یہ جانتا ہوں کہ وہاں تک پہنچنے میں بہت خطرے ہیں۔ مجھے تم سے بیٹوں کی سی محبت ہو گئی ہے، اس واسطے میرا جی نہیں چاہتا کہ میں تم کو اس جگہ کا پتہ نشان بتاؤں۔ تمہارے جیسے کئی لوگ ان چیزوں کو لینے اس طرف گئے، مگر اتنی عمر مجھے یہاں بیٹھے ہو گئی میں نے ایک کو بھی واپس آتے نہیں دیکھا۔ وہ بڑی خطرناک جگہ ہے، میرا کہا مانو تو اپنے گھر چلے جاؤ، اس طرف کا نام نہ لو۔ بہمن نے کہا مجھے کسی چیز کا خوف نہیں، میں سب ہنر فن سپاہ گری کے جانتا ہوں، میرے پاس ہتھیار بھی ہیں۔ اگر کوئی میرے ساتھ جھگڑا تو میں اکیلا سینکڑوں آدمیوں سے جھگڑ سکتا اور مقابلہ کر سکتا ہوں۔ درویش نے کہا بیٹے، وہاں کے جھگڑنے والے تو تمہیں نظر ہی نہیں آئیں گے، پھر تم ان سے کس طرح لڑو گے؟ شہزادے نے کہا پھر تو مجھے کسی بات کا بھی ڈر نہیں، جب وہاں کوئی جھگڑنے والا نہیں تو ڈر کس بات کا؟ مہربانی کر کے آپ مجھے اس جگہ کا پتہ بتا دیں، تمام عمر احسان مند رہوں گا۔ پیر مرد نے جب دیکھا کہ یہ جوان میرا کہنا نہ سنے گا تو آخر کار انہوں نے ایک تھیلی میں سے ایک گیند نکالی اور کہا افسوس، تم نے میرا کہا نہ مانا اور مفت میں اپنی جوانی برباد کرنے چلے۔ خیر تم جانو، مگر میں تمہیں کچھ نصیحتیں کرتا ہوں، اگر ان کو یاد رکھو گے تو خدا تمہارے کام میں آسانی کر دے گا، ورنہ پچھتاؤ گے۔ اس گیند کو لو اور اپنے گھوڑے کے سامنے ڈال دو، یہ گیند جدھر کو لڑکتی ہوئی جائے تم بھی ادھر کو ہی اس کے پیچھے پیچھے چلے جانا۔ ایک پہاڑی کے نیچے یہ گیند جا کر ٹھہر جائے گی، اس وقت تم بھی اپنے گھوڑے پر سے اتر کر کھڑے ہو جانا اور گھوڑے کی باگ کو اس کی گردن پر ڈال کر پہاڑ پر چلے جانا۔ جب تک تم واپس نہ آؤ گے گھوڑا وہاں ہی کھڑا رہے گا اور کہیں نہ جائے گا۔ جب تم پہاڑ پر چڑھو گے تو تم کو آگے پیچھے دائیں بائیں بہت بڑے بڑے کالے پتھر نظر آئیں گے اور ساتھ ہی ایسی خوفناک آوازیں سنائی دیں گی کہ تمہارا دل دہل جائے گا۔ یہ آوازیں تم کو ڈرا ڈرا کر اور دھمکا دھمکا کر منع کریں گی کہ تم پہاڑ کی چوٹی پر نہ جاؤ، مگر تم ہرگز نہ ڈرنا اور نہ ادھر ادھر دیکھنا، سیدھے پہاڑ کی چوٹی پر چڑھے چلے جانا۔ اور اگر تم ڈرے اور تم نے ذرا گردن پھیر کر پیچھے دیکھا تو یاد رکھو
तुम और तुम्हारा घोड़ा फौरन काला पत्थर बन जाएगा। रास्ते में जिस कदर काले पत्थर तुम्हें मिलेंगे वो पत्थर नहीं, असल में आदमी है, जो तुम्हारी तरह उन चीजों को लेने गए और आवाजों से डरकर पीछे मुड़कर देखा और देखते ही पत्थर बन गए। जब तुम सलामत पहाड़ की चोटी पर पहुंचो तो तुमको एक पिंजरा नजर आएगा, उसमें बोलने वाली चिड़िया बैठी है। तुम झट जाकर उसे हाथ में उठा लेना, फिर उसी चिड़िया से पूछना गाने वाला दरख्त और सुनहरा पानी कहाँ है, वो तुम्हें उनका पता बता देगी। तब तुम उन दोनों चीजों को भी ले लेना, फिर कुछ खतरे की बात ना रहेगी, शौक से घर को पलट आना। ये सब कुछ समझा कर भी मैं तुमको कहता हूँ कि तुम ऐसे खतरे की जगह पर ना जाओ और अपने घर को वापस चले जाओ। शहजादे ने कहा, ए बुजुर्ग बाबा, मैं आपकी मेहरबानी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे गरीब मुसाफिर पर रहम करके इन तीनों चीजों के मिलने का पता और जगह बताई और सच्ची नसीहतें की, मगर मैं वहाँ जाने से बाज ना आऊंगा और अपनी नन्ही बुआ के पास खाली हाथ नहीं जाऊंगा। लो अब मैं जाता हूँ, खुदा हाफिज। ये कहकर शहजादा घोड़े पर सवार हुआ और गेंद अपने आगे डालकर चल दिया। जिधर जिधर गेंद जाती थी उधर उधर ही शहजादा अपना घोड़ा ले जाता था। आखिर गेंद एक पहाड़ के नीचे जाकर ठहर गई। शहजादे ने भी घोड़े को रोका और उस पर से उतरकर बाग घोड़े की गर्दन पर डाल दी और आप पहाड़ पर चढ़ने लगा। क्या देखता है कि राह में बेशुमार स्याह पत्थरों के ढेर लगे हुए हैं। ये देखकर उसने ख्याल किया कि ये सब लोग मेरी तरह के ही आदमी होंगे। अब कैसे पत्थर बने पड़े हैं। अभी उसने 4-5 कदम भी नहीं बढ़ाए थे कि चारों तरफ से आवाजें आने लगीं। कौन है, कहाँ जाता है, पकड़ो मारो, देखो जाने ना पाए, ये चोर है, खूनी है, अभी कत्ल करो, इसकी गर्दन पर तलवार मारो। शहजादा ये सब बातें सुनता रहा, मगर उसने कुछ परवाह ना की और सीधा चढ़ता चला गया कि इतने में उसे एक ऐसी आवाज आई जैसे बादल गरजता और बिजली गिरती है। शहजादे ने उसकी भी परवाह ना की, मगर थोड़ी देर में तो उसे बेशुमार शोरो गुल की आवाजें आने लगी और वो भी ऐसे नजदीक से जैसे कोई उसके पीछे खड़ा है। इस शोरो गुल को सुनकर शहजादा घबरा गया और फकीर की नसीहत भी भूल गया। उसके पांव कांपने लगे और आखिर उसने मुंह फेरकर अपने पीछे की तरफ देखा। देखने की देर थी कि वो और उसका घोड़ा जो पहाड़ के नीचे खड़ा था, दोनों स्याह पत्थर बन गए। अब जरा शहजादी का हाल सुनो कि जब से उसका भाई तीनों चीजें लेने गया था, वो रोज उस छुरी को निकालकर देखा करती थी जो शहजादा चलते वक्त दे गया था। छुरी अच्छी साफ चमकदार नजर आती, उसे तसल्ली हो जाती कि मेरा भाई खैरियत से है। जिस दिन शहजादा पहाड़ पर गया और पत्थर बन गया, उस दिन शहजादी के छोटे भाई ने कहा, बहन जरा छुरी मुझे देना, मैं भाई का हाल तो देखूं। शहजादी ने छुरी भाई को दे दी। उसने जो उसे देखा तो छुरी में से लहू की बूंदें टपकने लगी। ये देखते ही छोटे शहजादे ने छुरी हाथ से फेंक दी और चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा। जब शहजादी ने हाल पूछा तो उसने कहा, अफसोस, हमारा प्यारा भाई मर चुका है। ये देखो छुरी में से लहू की बूंदें गिर रही हैं। ये देखकर शहजादी का भी बहुत बुरा हाल हुआ और वो भी बयान कर करके रोने लगी। यही कहती थी, हाय मैंने उस बुढ़िया को घर में क्यों आने दिया, मुझे क्या खबर थी कि मेरा भाई हमेशा को मुझसे छूट जाएगा। गरज शहजादी भाई के लिए इतना रोई कि बेहोश हो गई। छोटे भाई को भी बड़े भाई का बहुत गम था। आखिर उसने कहा कि लो बहन, मैं भी जाता हूँ। जब तक मैं अपने भाई का हाल मालूम ना कर लूंगा तब तक हरगिज आराम ना लूंगा। अगर मेरे भाई को किसी ने जान से मार डाला है तो मैं जाकर जब तक उसे मारकर उसका बदला ना ले लूं तब तक मुझे चैन ना आएगा। शहजादी ने कहा, प्यारे भाई, तुमको तो मैं हरगिज ना जाने दूंगी, तुम्हारे बाद मेरा कौन होगा। देखो मुझे छोड़ के ना जाना, वरना मैं रो रो कर मर जाऊंगी। शहजादे ने बहन को समझाया और कहा, तुम सब्र करो और घबराओ नहीं, मैं बहुत जल्द वापस आ जाऊंगा। और ये बड़े शर्म की बात है कि हमारा प्यारा भाई मारा जाए और हम उसकी खबर तक ना लें कि किसने उसे मारा या उस पर क्या मुसीबत आई। इस पर शहजादी बोली, बड़े भाई का हाल तो उनकी छुरी से मुझे मालूम होता था, तुम्हारा हाल मैं किस तरह मालूम करूंगी, और अगर तुम्हारी खबर मुझे ना मिली तो मैं किस तरह जीऊंगी। शहजादे ने बहन को एक माला दी और कहा, इस माला से मेरा हाल तुमको खूब मालूम होगा। जब तक इसके दाने जुदा जुदा रहें तुम जानना मैं खुश और सलामत हूँ। जहाँ इस माला के दाने एक दूसरे से चिमट जाएं, तुम जानना कि भाई की खैर नहीं। मेरी जिंदगी की यही निशानी है कि जब तक माला के दाने जुदा रहें मैं जीता रहूंगा।
جب مالا کے دانے ایک دوسرے سے مل جائیں میں مر جاؤں گا۔ شہزادی نے بھائی سے مالا لے کر گلے میں ڈال لی اور بہت غمگین ہو کر بھائی کو رخصت کیا۔ جب شہزادہ پرویز اپنی بہن سے رخصت ہوا تو سیدھا اسی راستے پر گیا جو بڑھیا نے بتایا تھا۔ راستے میں وہ اپنے بھائی کا پتہ نشان پوچھتا جاتا مگر اس کو کچھ پتہ معلوم نہ ہوا۔ آخر 20 دن کے بعد وہ اس جنگل میں پہنچا جہاں بوڑھا فقیر بیٹھا تھا۔ اس نے اس بوڑھے فقیر کو سلام کیا اور پوچھا، اگر آپ کو کچھ پتہ نشان اس جگہ کا معلوم ہو تو مجھے بتاؤ جہاں بولتی چڑیا، گانے والا درخت اور سونے کا پانی ہے۔ درویش نے یہ بات سن کر شہزادے کو غور سے دیکھا اور کہا کہ افسوس اے بچے، تجھے بھی موت کھینچ لائی۔ تو کتنا خوبصورت جوان ہے، ابھی تھوڑے ہی دن ہوئے بالکل تیری ہی صورت کا ایک جوان میرے پاس آیا تھا۔ اس نے بھی اس جگہ کا پتہ پوچھا اور چلا گیا۔ میں نے بہت سمجھایا کہ جو کوئی اس رستے پر جاتا ہے واپس نہیں آتا، اے جوان تو ادھر نہ جا، مگر اس عزیز نے میرا کہا نہ مانا۔ آخر کو وہ گیا اور واپس نہ آیا، وہاں ہی ہلاک ہوا۔ یہ سن کر شہزادہ بے چین ہو گیا اور کہا، اے بزرگ بابا، وہ شہزادہ میرا سگا بھائی تھا، میں اسی کی تلاش میں نکلا ہوں، مجھے اس کا کچھ اور حال بتاؤ۔ کس ظالم نے میرے بھائی کو مارا ہے تاکہ میں اس کا پتہ لگا کر اور اس کو جان سے مار کر بھائی کا بدلہ لوں اور اپنا دل ٹھنڈا کروں۔ درویش نے کہا، اے بیٹے، تیرے بھائی کو کسی آدمی نے نہیں مارا، وہ ایک کالا پتھر بن گیا ہے، جو آدمی اس طرف جاتا ہے وہ پتھر ہی ہو جاتا ہے، تم بھی جاؤ گے تو پتھر ہو جاؤ گے۔ شہزادی نے کہا، آپ کو تکلیف تو ہوگی مگر مجھے اچھی طرح سمجھا دے کہ آدمی آپ سے آپ پتھر کیوں کر ہو جاتا ہے۔ تب فقیر نے اس پہاڑ پر جانے کا سب حال بیان کیا اور شہزادے کو سمجھایا، تم اس طرف ہرگز نہ جاؤ، نہیں تو تم بھی پتھر ہو جاؤ گے۔ شہزادہ یہ سب حال سن کر بہت حیران ہوا اور سوچنے لگا کہ جب میرے بھائی کو کسی نے مارا ہی نہیں تو اب میں کس سے بدلہ لینے جاؤں۔ پھر سوچنے لگا کہ اگر میں خالی ہاتھ گھر کو گیا تو میری بہن کا دل اداس ہوگا، بہتر ہو کہ میں اس پہاڑ پر جاؤں اور اپنی بہن کی چیزیں لے کر بہن کے پاس جاؤں کہ وہ خوش ہو اور اپنے بھائی کا غم بھی بھول جائے۔ یہ سوچ کر اس نے درویش سے کہا، جناب مہربانی کر کے مجھے اس جگہ کا پتہ بتا دے، میں تو ضرور ادھر جاؤں گا۔ آوازوں کی کچھ پرواہ نہیں، آوازیں آئیں گی تو آیا کرے، میں ان کی کچھ پرواہ نہیں کروں گا اور سیدھا پہاڑ پر چلا جاؤں گا۔ درویش نے جب دیکھا کہ یہ لڑکا نہیں مانے گا تو آخر کار اس نے اسے گیند نکال کر دے دی اور جس طرح پہلے شہزادے کو سب باتیں سمجھائی تھی اسی طرح اسے بھی سب کچھ سمجھا بجھا کر روانہ کر دیا۔ پیارے دوستو، اس کہانی کا دوسرا حصہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پیش کیا جائے گا، اور یہاں تک کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ایسے ہی مزید دلچسپ قصے کہانیوں کے لیے ہمارے اسٹوری وائس سینٹر چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہمارے آنے والے نئے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکیں۔ شکریہ۔